कामल शादमानी है, तेरे दाने आज में दायमी खुशी है, हम इसीलिए खुश हैं, हमारा कादरी मित्र खुदा हमारे दरमियान मौजूद है। हालेलुया। तमाम मखलूक़ात कमाल दलेरी से खुदा के बंदों के ज़ाहिर होने की राह देखती है। तो हालेलुया। निजात बख्श यीशु नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हमारा मौजू है कि लोग खुदावंद को आप में देखते हैं। खुशी है ना कि हमारा खुदा किसके अंदर है? हमारे अंदर है। मुझे याद है जब यीशु मसीह आसमान पर जाने वाला था, शागिर्दों को इस बात का इल्म हो गया, वो परेशान हो गए कि हम अकेले रह जाएंगे। शायद वो सोचते थे कि बीमार ठीक नहीं होंगे, शायद वो सोचते हैं कि हम मछलियाँ खाने को नहीं मिलेंगी, नान खाने को नहीं मिलेंगे। यीशु ने कहा मैं तुम्हें यतीम नहीं छोड़ूंगा। हालेलुया। फिर उसने वादा किया कि मैं बाप से दरखास्त करूँगा और तुम्हें दूसरा मददगार बख्शे, यानी रूह हक, खुदा की रूह। दुनिया न जानती है, ना उसे हासिल कर सकती है, लेकिन तुम जानते हो वो तुम्हारे साथ रहता है। खुदा की रूह किसके साथ रहती है? हमारे साथ। हालेलुया। अब वो तुम्हारे साथ है, फिर वो तुम्हारे अंदर होगा। अब वो हमारे अंदर है, हमें इस बात के लिए खुशी है। हमारा मौजू क्या है कि लोग खुदावंद को हमारे अंदर से देखते हैं, हमारी जिंदगियों में देखते हैं। खुदा है क्या? आप जानते हैं जब यीशु मसीह सलीब पर थे, लूका 23:34 में लिखा है, ऐ बाप इनको माफ कर दे क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते। हालेलुया। यानी वो माफ करने वाला खुदा है, वो रहीम खुदा है, वो मेहरबान खुदा है और वफादार खुदा है। तो उसने हमें क्या कहा? उनसे 3:13 में लिखा है, अगर तुम्हें किसी से शिकायत हो, ऐसा होता है ना, कभी कभी कोई शिकायत हो जाती है, दो खानदान एक घर में रहते हों, एक शहर में रहते हों, तो बच्चों में से लड़ाई शुरू हो जाती है, पानी के लिए लड़ाई शुरू हो जाती है, एक नलका पानी का लिए लड़ाई शुरू हो जाती है, कोई ना कोई वजह बन जाती है। लेकिन यीशु ने सलीब पर, ऐ बाप इनको, यीशु मसीह की हालत कैसी थी? मरने के करीब था, जान टूट रही थी, खून का एक एक कतरा बह गया था, फिर भी उसने कहा है बाप इनको माफ कर दे। तो उसी खुदा ने हमें भी ये तालीम दी है, अगर तुम्हें किसी से शिकायत हो तो दरगुजर करो, बर्दाश्त कर लो। अगर शिकायत है तो क्या करो? दर करो, गुजर करो, बर्दाश्त करो, एक दूसरे के कसूर माफ कर दो, जिस तरह मैंने तुम्हारे गुनाहों को माफ कर दिया। हालेलुया। मुझे बात याद आई, कोरिया के लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तानियों को दुआए रुबानी नहीं पढ़नी चाहिए। क्यों नहीं पढ़नी चाहिए? मत्ती की इंजील 6:12 में लिखा है, जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है तो भी हमारे गुनाह माफ कर। हम कहते हैं ना, अगर हम माफ नहीं करते तो फिर इसका मतलब हमें दुआए रुबानी पढ़नी नहीं चाहिए। बच्चों को दुआ रबानी आती है, जवानों को, बूढ़ों को दुआ रबानी, और दुआ आए या ना आए दुआ रबानी इनको आती है। अगर हम माफ़ नहीं करते तो इसका मतलब है हम दुआ रबानी पढ़ने के लायक नहीं। अगर ज़बूर 50:16 पढ़ के देखें, खुदा शरीर से यूँ कहता है, तुझे मेरे आइन बयान करने से क्या वास्ता है, तू मेरे अहद को ज़ुबान पर क्यों लाता है जबकि तुझे तरबियत से अदावत है। तो हालेलुया। यानी जो कोई खुदा के कलाम पर अमल नहीं करता, मैं समझता हूँ उसे चर्च में आना ही नहीं चाहिए, उसे दुआ करनी ही नहीं चाहिए, उसे परस्तिश करनी ही नहीं चाहिए। हम यहाँ क्या लेने के लिए आते हैं? उसकी आवाज़ को सुनने के लिए आते हैं, नबूवत की किताब की बातों को सुनने के लिए आते हैं। और यिर्मयाह 11:3 में लिखा है, खुदा फरमाता है कि इस्राएल से कह दे, लानत उस पर जो इस नबूवत की बातों को नहीं सुनता। इसलिए हमें आज देखना है क्या यीशु मसीह हमारे अंदर है
یا یسوع مسیح ہمارے اندر کام کرتا ہے؟ وہ معاف کرنے والا ہے، ہمیں بھی معاف کرنا چاہیے۔ وہ پیار کرنے والا ہے، ہمیں پیار کرنا چاہیے۔ پھر وہ گالیاں کھا کر گالیاں بھی نہیں دیتا تھا۔ پترس کا دوسرا باب میں لکھا ہے وہ گالیاں کھا کر گالی نہیں دیتا تھا، حالانکہ صلیب پر لٹکا ہوا ہے، 12 تمن فرشتہ یسوع مسیح کی طرف دیکھ رہا ہے۔ اگر 1 لاکھ سے کچھ زیادہ لوگ فرشتے ہوں گے، وہ یسوع مسیح کی طرف دیکھ رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں؟ ذرا اشارہ کرتے ہیں، ساری چیزوں کو تہہ بالا کر دیں گے۔ وہ قادر مطلق خدا ہے نا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ جب یسوع مسیح مر کر زندہ ہوا تو اپنے شکلوں پر ظاہر ہوا تو کیا ہے؟ آسمان اور زمین کا پورا اختیار میرے ہاتھ میں ہے۔ تو وہ گالیاں کھا رہا ہے، وہ تھپڑ کھا رہا ہے، کوڑے لگ رہے ہیں، وہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن سارا کچھ اس نے برداشت کیا۔ تو گالیاں کھا کر گالیاں اس نے ہمیں کیا حکم دیا ہے؟ پترس کا 3 باب اس کی 9 میں لکھا ہے سب کے سب یک دل اور فروتن رہو۔ یک دل، ایک دل، مثال کو جیسا سکینہ کا دل ہے ویسے میری اس بیٹی کا دل ہے، جیسے اس کی بیٹی کا دل جیسے میرا دل ہے، یعنی ہمارے سب لوگوں کو کیا ہے؟ ایک دل ہو۔ ایک گھرانے کے اندر پریشانی ہو، سارے گھرانے پریشان ہو جائیں، ان کی مدد کریں۔ ایک آدمی بیمار ہے، سارے بیمار ہو جائیں، آؤ ان کی مدد کریں، ان کی عیادت کریں، ان کی دیکھ بھال کریں۔ کس چیز کی ضرورت ہے؟ یک دل اور فروتن رہو۔ بلکہ گالی کے بدلے گالی نہ دو۔ تو ہاللیلویا، یہ ہے یسوع مسیح۔ وہ گالیاں کھا کر وہ گالیاں نہیں دیتا تھا، اور وہ ہمیں یہ کہتا ہے گالی کھا کر یا گالی لے سن کر گالی نہیں دینا، گالی کے بدلے گالی نہیں دینا۔ یسوع مسیح کی زندگی کے اندر گناہ نہیں تھا۔ مجھے یہ یاد ہے، میں اس بات کا گواہ ہوں، یسوع مسیح کی جب زمینی خدمت تھی، فقیہ، فریسی، یہودی، صدوقی، سامری جتنی قومیں تھیں وہ یسوع کے مخالف تھے، یسوع کی تعلیم ان کے خلاف تھی، وہ یسوع کی تعلیم سے خوش نہیں ہوتے تھے۔ تو آج بھی بڑے لوگ ہیں جو خوش نہیں ہوتے، وہ یسوع کو کچھ بگاڑ تو نہیں سکتے، لیکن وہ خوش نہیں ہیں۔ اگر ہم یرمیہ کتاب 6:10 پڑھیں، میں کس سے کہوں، کس کو جتاؤں کہ وہ میرا کلام سنیں؟ میرا کلام نہیں سنتے، وہ سمجھے ہمیں برکت نہیں ملتی، لوگ نہیں سنتے، چرچ خالی رہتے ہیں، عبادت گاہیں خالی رہتی ہیں، دعوت دی جاتی ہے، لوگ آتے نہیں، پھر کہیں ہاللیلویا۔ یہ میں کہتا ہوں غلط بات غلط ہے۔ یسوع مسیح کی زندگی کے اندر گناہ نہیں تھا۔ فقیہ، فریسی، یہودی، صدوقی، سامری سب لوگ اکٹھے، بڑا مجمع ہے۔ کیوں اکٹھے ہوئے ہیں؟ وہ اس لیے اکٹھے ہوئے کہ یسوع کی زندگی میں سے کوئی گناہ کو ڈھونڈے، کہاں غلطی کرتا ہے، کہاں اس کی کمی رہ جاتی ہے۔ یہ ایسی غلطی ہوتی ہے اسے، جو گناہ ہوتا ہے تالیاں بجائیں گے، شورا کریں گے۔ تو یوحنا کی انجیل 8:40 میں لکھا ہے یسوع مسیح ایسے کہا، کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ اے یہودیوں، صدوقیوں، سامریوں، کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ کوئی اس کی زندگی کے اندر نہ گناہ دیکھ سکا، نہ اس پر کوئی گناہ ثابت کر سکا۔ میں یہ سمجھتا ہوں، میں جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہوں وہ کسی کے لیے پسند نہیں کرتا۔ جو میں کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں میرا بھائی یا میری بہن یا میری بیٹی وہ چیز کھائے، وہ چیز استعمال کرے۔ تو یسوع مسیح بھی نہیں چاہتا کہ ہم گنہگار ہیں۔ یونس 3:12 میں کیا لکھا ہے؟ مشیرہ بھائی، جیسے پورب پچھم سے ہاللیلویا جیویں چڑھ دے تو لیندہ اویں دور ساڑے کہ پاک خدا نے چک کے سبتے دور۔ ہاللیلویا، یہ ہے یسوع مسیح۔ اور یسوع مسیح کو لوگ ہمارے اندر دیکھنا چاہتے ہیں، ہماری زندگیوں سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کے سامنے پہلی آیت رکھی، رومیو 8:19، تمام مخلوقات، ساری دنیا خدا کے بیٹوں کے، خدا کے بندوں کے، خدا کی بیٹیوں کے راہ دیکھتے ہیں کہ کدھر سے نکلتے ہیں۔ ہم ان کو دعوت دیں، آؤ ہمارے گھر میں دعا کر جو، ہمارے گھر کے اندر پریشانی ہے۔
ہماری بیٹی ڈر جاتی ہے رات کو، ہمارے بابا کو اس کا بخار نہیں اترتا ہے۔ تمام مخلوقات کمال دلیری کے ساتھ خدا کے بیٹوں کے ظاہر ہونے کا راہ دیکھتی ہے۔ ہاللیلویا۔ ہماری کتاب 3 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، پطرس اور یوحنا تیسرے پہر جب دعا کرنے کے لیے ہیکل میں جا رہے ہیں تو خوبصورت دروازے سے گزرے۔ اس دروازے کا نام کیا ہے؟ خوبصورت۔ اس دروازے پر ایک لنگڑا تھا، جنہوں پنجابی جو کہہ رہے لولا، چل نہیں سکتا، اپاہج ہے، مجبور ہے، معذور ہے۔ کیا کرتا ہے؟ بھیک مانگتا ہے۔ جو بیٹھے ہوئے جو دونوں بھائی آئے، کہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید آج ہمارے بچوں کی طرح ہوں گے، شاید وہ غسل کر کے گئے ہوں گے، بال بنائے ہوں گے، ان کے کپڑے اچھے ہوں گے۔ اس نے سوچا کہ یہ امیر لوگ ہیں، آج ان کے وسیلے سے میری ضرورت پوری ہو جائے گی۔ جب وہ قریب آئے تو اس نے کیا کیا؟ اپنا ہاتھ نکالا اور بھیک مانگی۔ پتر نے کیا کہا؟ جو میری والد دیکھ لکھا کب بن گیا، جب میری والد دیکھے تو نہیں کہا سونا چاندی تو سارے کو ہے کوئی نہیں ہو، پر جو کوئی سارے کو ہے وہ تینوں دے کے جاؤں گی۔ ہاللیلویا۔ کیا کیا؟ یسو ناصری نام تے اٹھ تے چل گئے، ایک دم ٹخنے گھٹنے مضبوط۔ میں نے ایک دن اپنے چرچ میں بھی، جہاں بھی میں نے گواہی دی تھی، 1 مہینہ وہ ہار مجھے چڑھا ہے، وہ اترنے کا نام نہیں لیتا۔ پورا میں ہاسپیٹل میرا علاج کر رہا ہے، ہمارا سارا گھرانہ مجھ پر میرا علاج کر رہا ہے، بخار نہیں اترتا۔ مہینہ گزر گیا، جب سے لوگ میرا پتہ کرنے کے لیے آئے، میرے چھوٹے پادری صاحب ایلڈر خدام جی وغیرہ، وہ چلے گئے۔ اگلا دن آیا، صبح میں اٹھ کر غسل کر کے نیچے میرے پاس لیٹ گیا ایک کمرے میں۔ میری بیوی گئی، کیا کھاؤ گے؟ کچھ نہیں۔ بہو آ گئی، کیا کھاؤ گے؟ کچھ نہیں۔ کوئی بیٹا آ گیا، کیا کھاؤ گے؟ کچھ نہیں۔ بازار سے لے آتے ہیں، بڑا پیار نہیں کھاتے ہیں نا، جو ہمارا دادا ہمارا بابا ہے ہمارا باپ ہے، بازار سے لے آتے ہیں، پائے لے آئیں فلاں چیز ہے، میں کہا کھانے کو جی نہیں چاہتا۔ سب چلے گئے۔ پھر وہ اوپر سے نیچے آیا، میرے پاس بیٹھ کر کہتا ہے اٹھ تو ٹھیک ہو گیا۔ یقین جائیے، اتنا ہی کہا اور ٹخنے گھٹنے اسی وقت مضبوط ہو گئے۔ اٹھا اور اوپر جا کہا کھانا لاؤ۔ سارا جی ہنسنے لگے، ہم آپ کی منتیں کر آپ کھا دیا، اب کیا ہو گیا؟ میں ٹھیک ہو گیا۔ جب ہمارے اندر یسوع مسیح ہوگا پھر عجیب کام ہوگے، لوگ دیکھیں گے اس کو۔ یسوع کو اندر رکھنا ہے، یسوع کی خوبیوں کو اپنانا ہے۔ اگر یسوع مسیح کے ہم چلیں گے تو میرے عزیزوں لوگ دور سے پہچان جائیں گے، دور سے یہ یسوع مسیح کا بیٹا ہے، یسوع مسیح کی یہ بیٹی ہے، یسوع مسیح کے ساتھ ہے۔ اسی بات کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ پترس سے یوحنا جب اس کو پر دعا کی تو ٹھیک ہو گیا۔ اس آدمی کی بیماری 40 سال سے زیادہ تھی۔ جب وہ ٹھیک ہو گیا تو فقیر فریسی یہودی سلوکی اور چودھری لمبردار ٹھیکیدار جیسا سارے لوگ آئے اور ان کو پکڑا۔ کس کے اختیار سے تم نے یہ کام کیا ہے؟ کس نے تمہیں یہ اختیار دیا ہے؟ کیسے یہ ٹھیک ہو گیا؟ او بڑے دلیر تھے۔ جب یسوع اندر ہوتا ہے نا تو دلیری ہوتی ہے۔ پترس نے کہا وہ سرداروں، وہ اس فضل کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو، وہ اس مہربانی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو، اس احسان کے بارے میں جو اس پر ہوا ہے؟ وہ یسوع مسیح جس کو آپ نے مار دیا تھا صلیب پر لٹ کے، خدا نے اسے زندہ کر دیا ہے، جلایا ہے اور اسے اختیار بخشا، یہ اس کے نام سے ٹھیک ہو گیا ہے۔ ہاللیلویا۔ وہ پھر اعمال 4:13 میں لکھا ہے جب ان کی دلیری دیکھی تو کہنے لگے یہ یسوع مسیح کے بیٹے ہیں، یسوع مسیح کے ساتھ رہتے ہیں۔ نظر آیا ان کی زندگی سے یسوع؟ آج ہماری زندگی سے یسوع نظر آنا چاہیے۔ بے شمار ایسے مثالیں میں دے سکتی، خدا کا شکر ہے۔ ایک میری بیٹی ہے، سنا اس کا نام ہے، امید میں تھی، ڈاکٹروں نے کہا اس سے حل کو ضائع کرا، بیٹا تھا، یہ الٹا ہے، یہ گروتھ نہیں کرتا، دادا آپ کیا اگر ضائع کرا دو، نا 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 ایسا نہیں کرنا، یہ خدا ہے، ہمارا خدا اوپر خدا ہے، ہم اس کے ساتھ پاس جائیں گے۔ جب اس کے پاس گئے، کل میں گیا تو میں دیکھ رہا بڑا خوبصورت بیٹا ہے، تو کتنا بڑا ہو گیا ہے، تو خدا
बेटा भी ठीक डिलीवर हुआ और बड़ा खूबसूरत सेहतमंद है। क्यों ऐसा हुआ? हमारे अंदर यीशु है और वो हमारे अंदर रहकर काम करता है। बेशुमार ऐसी मिसालें हैं जब हम देखते हैं कि यीशु हमारे अंदर है। मेरे अजीजों को जब हम रूह कुद्दुस से भर जाते हैं, जब हम रूह कुद्दुस को अपने अंदर रखते हैं, खुदा को अपने अंदर रखते हैं, तो लोग दूर से हमें पहचान के। एक मिसाल मुझे याद आई, खुदा का खादिम जैरी है, वो शॉपिंग के लिए शॉपिंग मॉल में चला गया, जिन्हें पंजाबी कहते हैं कोई दुकान से चला गया। इधर घर के अंदर एक बेटी बीमार है, खुदा ने उस पर जाहिर किया, उठ मेरी बेटी फलां शॉपिंग मॉल में चली जा, वहाँ एक मेरा बेटा है वो तेरे लिए दुआ करेगा। जब वो शॉपिंग मॉल में गई तो शॉपिंग मॉल भरा हुआ था लोगों से, लेकिन एक आदमी था, उसका नाम जैरी, उसके जिस्म से रोशनी निकल रही थी। और वो जैरी निकला और दूसरे शॉपिंग मॉल में चला गया। वो लाइट वहाँ उसके पीछे पीछे जा रही है। उस बेटी ने उसका पीछा किया। जब अगले शॉपिंग मॉल में पहुंची तो उसने मिन्नत की, बादशाह मेरे लिए दुआ करें। फिर कहा आपको और कोई नजर नहीं आया? मैं ही नजर आया हूँ, मैं आपकी दुआ करूँ? हाँ, सारे लोग ऐसे के ऐसे हैं जैसे घर से आए थे, लेकिन मैं उस शॉपिंग मॉल से जहाँ से आप निकले हैं, आपके जिस्म से एक रोशनी निकल रही है और वो रोशनी तेरे पीछे पीछे आई और मैं रोशनी को लेकर यहाँ पहुँची हूँ और वो रोशनी आपसे निकल रही है। तो जब उसने दुआ की तो वो खड़े खड़े ठीक हो गए। हालेलुया। लोग हमारी ज़िंदगी से यीशु को देखना चाहते हैं। अगर हमारे अंदर यीशु मसीह होगा, लोग बड़मला कर उठेंगे कि ये यीशु मसीह के शागिर्द हैं, यीशु की बेटी और बेटी हैं। दूसरी सूरह 3 के अंदर वाक़या है, टाइम ज़्यादा हो जाएगा, मैं आपको एक कलाम सुनाना चाहूँ। 5वां बाब 30 आयत। वो गवाही क्या है? यीशु क्या है? काश मेरा आका उस नबी के यहाँ होता जो सामरिया में है, तो वो इसको कोढ़ से शिफा दे सकता था। तो हालेलुया। आपको पता चल ही गया होगा ये नमान कोढ़ की कहानी है। जब सामरिया पर उसने हमला किया तो बाइबल खामोश है, ये नहीं जाहिर करती, ये बता नहीं रही कि वो शहर जमीन के नीचे चला गया है या आसमान पर चढ़ गया। कुछ नजर नहीं आया, कोई चीज नजर नहीं आई, कोई हैवान नजर नहीं आया, कोई परिंदे चिरंद नजर नहीं आया, इंसान नजर नहीं आया, और एक छोटी सी बेटी खड़ी हो गई। ये जो मान इस बेटी जैसी एक बेटी नजर है जो बैठ मेहरबानी, उसको उठा कर ले गए। कहाँ? बादशाह के महल में पहुंचा दिया। बादशाह ने कहा इसको जरनैल के घर में जो उसकी बीवी की खिदमत करेगी। जरनैल जब से जरनैल बना उसको हारा नहीं है, कोई शिकस्त नहीं खाई, बादशाह उसकी वजह से सरफराज हुआ। तो फिर जब वो घर में आता, पूरा मकान पूरा महल दहल जाता था, खामोश हो जाता था, डर जाते थे, और इतना चावड़ था। अब देखिए, अब वो जब पिछले अंदर में जाकर अपनी यूनिफॉर्म को तब्दील करने लगा तो थोड़ा सा जिस्म नंगा हो गया। उस जिस्म पर उस छोटी बेटी की नजर पड़ गई। तो हालेलुया, मुंह बना लिया, ठीक है, जो मैं बढ़िया फिरदा तो है चकोड़ा ही उत्थे उन्हें आखिया काश मेरा आका उस नबी के यहाँ होता जो सामरिया में है, तो उसके कोढ़ से उसे शफा दे सकता। उसके अंदर यीशु था, नजर आया। आज मेरे अजीजों, हमें क्या करना है? हमें यीशु मसीह के साथ वक्त गुजारना है। जब हम यीशु मसीह के साथ वक्त गुजारेंगे फिर यीशु हमारी ज़िंदगी से नजर आएगा। खुदा आपको बरकत दे। आमीन। आइए कलाम को शुक्रगुजारी करेंगे और बहन नगमा तारा के साथ मिलकर दुआ करें। हम आपका शुक्र करते हैं खुदा, इस खूबसूरत वक्त के लिए, खूबसूरत दिन के लिए खुदा जो आप